बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की क्लास में हम सबक प्रणाली का मशक करेंगे और मशक में सबसे पहला सवाल जो हमारे साथ है वो है दुरुस्त जवाब की शुरू में टिक मार्क का निशान लगाए। अलिफ हमारे साथ है। अंग्रेजों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को जलावतन करके कहा भेजा। ऑप्शन हमारे साथ है रंगून, दूसरा है इंग्लिस्तान, तीसरा है मालदीव और चौथा है श्रीलंका। तो हमने सबक में पढ़े थे कि अंग्रेजों ने मुगल बादशाह जफर को जलावतन करके रंगून भेजा था। तो पहले ऑप्शन में हमारे साथ आता है रंगून। बा, आमना के खावन का क्या नाम था? सखावत अली, मियाँ मंजूर मिर्ज़ा, मियाँ अहमद मिर्ज़ा, बासित अली मिर्ज़ा। तो हमने सबक में ही पढ़ा है कि इसमें कि आमना के खावन का नाम जो था वो मियाँ अहमद मिर्ज़ा था। जीम हमारे साथ है कि आमना की वालिदा का क्या नाम था? राशिदा, रुकिया, नसीरा, शाहिदा। तो आमना की वालिदा का नाम रुकिया था, तो इसमें आता है रुकिया। दाल, दाल हमारे साथ है। आमना का परनानी से क्या रिश्ता था? आमना के परनानी थे, आमना के नानी थे, आमना के दादी थे। चौथा है आमना के नानी की बहन थे, तो इसमें हमारे साथ आता है आमना के नानी थे। अच्छा, हाँ नंबर हमारे साथ है कि घर में कौन से बच्चे परनानी का ज्यादा ख्याल करते थे? सलमा, करीमा, नसीरा, आमना। नसीरा और आमना दोनों ने इसका ख्याल रखते थे, लेकिन इस दोनों में ज्यादा ख्याल जो रखते थे वो था नसीरा, तो इसमें हमारे साथ आता है नसीरा। अच्छा, सवाल नंबर 2 हमारे साथ है कि कहानी का खुलासा अपने अल्फाज में बयान करें। ये जो कहानी है इसका खुलासा हमें अपने अल्फाज में बयान करना है। हमें अपने ही अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए इस कहानी का खुलासा बयान करना है। तो चलते हैं इसके खुलासे की तरफ। खुलासा, परनानी सारी महल्ले की परनानी थी। महल्ले के सब लोग इसे परनानी से जानता था। उमर रसीदा परनानी ने जवानी दिल्ली के लाल किले में गुजारी थी। परनानी का खानदान भी चोटाना था, बहुत बड़ा था। अल्लाह ताला की हर नेमत इसके पास थी, लेकिन सब कुछ जो थे वो 1857 का जंगी आज़ादी जो था इसमें ख़त्म हो गए थे। बहुत बड़ा मकान और अकेले परनानी सिर्फ एक नवासी के साथ रहा जिसका नाम था आमना। वो कभी कभी आ जाती। आमना के खावन मियाँ अहमद मिर्ज़ा के वालिद का इंतकाल हुआ तो वो परेशानी के पास आकर रहने लगे। कुछ दिन तो उन्होंने परनानी की बड़ी खिदमत की, लेकिन फिर परनानी बेचारे को बावर्ची खाने के पास एक कोठले में डाल दिया। चंद दिन तो परनानी बड़े परेशानी रही। इसके पास माल व दौलत और जेवरात तो नहीं रहे, चंद पुरानी चीजें थी जिन्हें याद कर इसे बहुत ही खुशी होती थी और इसे अपने पुरानी रजाई से बड़े मोहब्बत थी, जैसे सैकड़ों बेजोड़ रंगीन टुकड़ों को इकट्ठा करके बनाया था। एक दिन आमना ने सफाई करते हुए बड़े बेके कोटले भी साफ कर दी तो परनानी को अपनी रजाई को खोलने का बड़ा अफसोस था। वो बेचारे चुपके चुपके आंसू बहाते रहते, यानी कि परेशान होते थे। परनानी के घर में आए दिन तकरीबात होते रहते। अहमद मिर्ज़ा की अपनी कमाई नहीं थे, इसलिए इसका दिल नहीं दुखता था। चंद दिन ही में इसने परनानी का सरमाया उड़ा डाला। अब अहमद मिर्ज़ा और आमना की कोशिश थी कि वो परनानी का मकान बेच डाले। कर्ज वालों ने इनके नाक में दम कर रखा था, लेकिन मकान के कागजात परनानी के पास थे, इसलिए उन्होंने ले सकते थे। आमना और इसके मियाँ अहमद मिर्ज़ा जो थे वो परनानी की बड़े खुशामद की, लेकिन वो टस से मस न हुए और इन्हें कागजात की हवा भी लगनी नहीं थी। परनानी ने कहा, जिनको तुम लोगों ने चितड़े समझकर फेंक दिया था, इनमें मकान के कागजात थे। तो नसीरा ने परनानी की रजाई से इसे वापस कर दी। वो अपनी रजाई को वापस पाकर बहुत खुश हुई। वो बार बार रजाई आंखों
سے لگاتی اور خوشی کا اظہار کرتی۔ نصیرہ نے ایک دن کہا کہ اس رضائی میں سے بدبو آتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ رضائی لینے لگی کہ پرنانی نے ٹھنڈا سانس لے کر کہا، بیٹی میری جان نے ننیکال، اس میں بہت سے لوگوں کی یادیں ہیں۔ آمنہ یہ بات سن کر رو پڑی۔ احمد مرزا بھی اداس اور خفا ہو گیا۔ دونوں نے پرنانی سے معافی مانگی۔ جب دونوں نے اس سے معافی مانگی تو پرنانی نے بھی محسوس کیا کہ ان کی دل کی دنیا بدل ہو گئی ہے۔ انہوں نے رضائی مانگی اور کہا کہ یہ تمہاری ماں کی یادگار ہے۔ تو انہوں نے رضائی میں سے ایک بڑا ٹکڑا ادھیر کر کہا، تم پر صدقے اور نانی کا مکان تم پر صدقے، لو یہ کاغذات، لیکن دوسری جائیداد کی طرح اس کو ضائع نہ کر دینا۔ اللہ کو اس میں آباد رکھے اور تم اپنے بچوں کا سکھ دیکھے۔ تو یہ تھا اس کہانی کا خلاصہ، اور چلتے آنے والی سوال کی طرف۔ اچھا، تیسرا سوال ہے ہمارے ساتھ، خلاف روزمرہ فقرے درست کرے۔ یہ جملے جو اس نے کتاب میں دیا ہے وہ خلاف روزمرہ کے مطابق غلط ہے، اور ہم اس کو خلاف روزمرہ کے مطابق درست کریں گے۔ پہلا جملہ ہے، آج صبح سے سر کے اندر درد ہو رہا ہے۔ اس کو ہم اس طرح درست کرتے ہیں کہ آج صبح سے سر میں درد ہو رہا ہے۔ با، اس کی سر کے اوپر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اس کو ہم اس طرح درست کر پڑھتے ہیں کہ اس کی سر پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ جیم، بالحقیقت میں دلائے حبہ نامی کے تجوری تھے۔ اس کو ہم اس طرح درست پڑھ سکتے ہیں کہ بالحقیقت دلائے حبہ نامی کے تجوری تھے۔ دال، تم کبھی جھوٹ نہیں بولنا۔ اس جملہ کو ہم اس طرح درست پڑھ سکتے ہیں کہ تم کبھی جھوٹ نہ بولنا۔ چوتھا سوال ہے ہمارے ساتھ، ان الفاظ و تراکیب کے معنی بتائے۔ کٹم، پناہ کی آندھی، ڈھونڈار مکان، تسلط، بال پڑا مٹکا، کم خواب و ظرفت، انہماک، مرقع، آثار قدیمہ، دقیانوسی خیال، قبالہ، حلال خوری۔ آپ نے ایک طرف الفاظ اور دوسری طرف معنی لکھنا ہے اور پھر اس کے نیچے اس کو لکھ دینا ہے۔ اچھا، الفاظ اور دوسری طرف آپ نے لکھا ہے معنی۔ کٹم، کٹم کی معنی ہے خاندان۔ پناہ کی آندھی یعنی کہ تباہی و بربادی۔ ڈنڈر مکان یعنی کہ اجڑا ہوا مکان۔ تسلط، تسلط کی معنی ہے قبضہ۔ کم خواب و ظرفت، کم خواب و ظرفت کے معنی ہے قیمتی کپڑوں کے نام۔ یہ ایک قیمتی کپڑے کا نام ہے۔ انہماک، انہماک کی معنی ہے پوری توجہ۔ دقیانوسی، دقیانوسی کہتے ہیں پرانے کو۔ قبالہ، قبالہ کی معنی ہے ملکیت کے دستاویز۔ بال پڑا مٹکا، اور اس کا لفظی معنی ہے وہ مٹکا جس سے پانی رس رہا ہو۔ سوال نمبر 5 ہمارے ساتھ ہے، درج ذیل کو اپنے جملے میں اس طرح استعمال کریں کہ مفہوم واضح ہو جائے۔ خون میں ابال آنا، الے تلے کرنا، آفت ناگہانی، ناک میں دم کر دینا، بلائی لینا، بڑھاپے میں مٹی خراب ہونا، مال مفت دل بے رحم، دقیانوسی۔ تو چلتے ہیں اس کو جملے میں استعمال کرتے ہیں۔ خون میں ابال آنا، اور ہم اس کو اس طرح جملے میں استعمال کرتے ہیں کہ جب احمد نے اپنی کلاس میں پہلا پوزیشن لیا تو اس کی خون میں ابال آ گیا۔ آنے والا ہمارے ساتھ ہے الے تلے کرنا، اور اس کو جملے میں ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں، ماجد نے الے تلے کر کے اپنی تمام چیزیں دوست کو دیا۔ نیکسٹ ہمارے ساتھ ہے آفتی ناگہانی، تو ہم جملے میں اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ کورونا وائرس ایک آفتی ناگہانی ہے۔ آنے والا ہمارے ساتھ ہے ناک میں دم کرنا، تو جملے میں ہم اس کو اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ بچوں نے گھر میں شور مچا کے گھر والوں کو ناک میں دم کر دیا۔ اور اس کے ساتھ آنے والا ہمارے ساتھ ہے بلائی لینا، اس کو جملے میں ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ احمد نے اپنے ماں باپ سے بلائی لینے کی نصیحت سنی۔ آنے والا ہمارے ساتھ ہے
بڑھاپے میں مٹی خراب ہونا، اور اس کو جملے میں ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ ہمیں نوجوانی میں بڑے خیال کرنے چاہیے کہ بڑھاپے میں مٹی خراب نہ ہو جائے۔ اچھا، آنے والا ہمارے ساتھ ہے دقیانوسی خیال ہے، اور اس کو جملے میں ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ آج کے دور میں لوگ دقیانوسی خیال کو توجہ نہیں دیتے۔ آنے والا ہمارے ساتھ ہے مالی مفت دل بے رحم، اور اس کو جملے میں ہم اس طرح استعمال کرتے ہیں کہ بعض لوگ مالی مفت دل بے رحم کر کے کوشش میں ہوتی ہے۔